صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ رقم اور ہر قسم کی چیز کے لین دین میں نقصانات سے بچنے کا روحانی وظیفہ۔ اگر آپ گاڑی، گھر، مکان، موبائل، کوئی بھی چیز خرید رہے ہیں یا بیچ رہے ہیں، اس میں آپ کو نقصان ہو جاتا ہے، تو ان نقصانات سے بچنے اور نفع کے حصول کے لیے ہے آج کا روحانی وظیفہ۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت مولانا الیاس عطار قادری دامت برکات مولا علیہ فرماتے ہیں، رقم اور ہر قسم کی چیز کے لین دین یعنی لینے اور دینے سے پہلے یا ذل جلال والاکرام 21 بار پڑھنے کی جو عادت بنا لے، انشاءاللہ وہ اس معاملے میں نقصان سے بچا رہے گا۔ اول آخر کم از کم ایک بار کوئی سا درود پاک ضرور پڑھ لیں۔